कल 31 मार्च बरोज़ इतवार तुर्की भर में बल्दियाती इंतखाबात होने जा रहे हैं और इन बल्दियाती इंतखाबात से ऐसे लगता है ये कोई बल्दियाती इंतखाबात नहीं बल्कि आम पार्लिमानी या सदारती इंतखाबात हैं। बल्दियाती इदारों को दरअसल किसी भी जमहूरी निज़ाम में निचली सतह पर हुक्मरानी का एक अहम ढांचा तस्वर किया जाता है। आवाम को जमहूरी अमल में शामिल करने के लिए बल्दियाती इदारों का मुकम्मल इख्तियारात और फंड्स के साथ फ़ाल रहना इंतहाई ज़रूरी होता है। बल्दियाती इदारे अवामी मसाइल का हल का ज़रिया होते हैं। लोगों को अपने रोज़मर्रा के मसाइल का हल अपनी दहलीज पर मिलता है। इनके लिए सड़कें बनती हैं, इनके लिए गलियां पुख्ता होती हैं, इनके लिए पीने के साफ़ पानी का बंदोबस्त किया जाता है और महल्ले से गंदे पानी की निकासी का इंतज़ाम किया जाता है। इनके मामूली बाहमी तनाज़ात कचहरी थाने के बजाय महल्ले के मसालती अदालत में तय होते हैं। फिर यही इदारे अवामी क़यादत के लिए भी नर्सरियों का काम देते हैं और जमहूरियत की तजर्बा गाहें भी साबित होते हैं। बल्दियाती इदारे फ़र्द और रियासत के दरमियान सबसे करीबी और सबसे मजबूत राब्ते का ज़रिया है। यही वजह कि दुनिया में जहाँ भी बल्दियाती इदारे मजबूत हैं वहाँ रियासत और जमहूरियत भी मजबूत है। लिहाजा जो सियासी जमातें बल्दियात में कामयाबी मिलने के बाद आवाम की तवक्कुआत पर पूरी उतरती हैं, वही जमातें मुल्क की इंतखाबात में भी वाज़ेह और शानदार कामयाबी हासिल करते हुए दिखाई देती हैं। तुर्की की मिसाल हमारे सामने है। तुर्की में बल्दियाती इदारे मजबूत होने ही की वजह से मुल्क में जमहूरी निज़ाम बड़े मुस्तहकम तरीके से चल रहा है। अब देख लें सदर एर्दोगान इन बल्दियाती इंतखाबात के मौका पर जिस तरह अपने सदारती इंतखाबात में इंतखाबी मुहिम को जारी रखे हुए थे, बिल्कुल उसी टेम्पो उसी ज़ोर शोर से मुल्क भर के मुख्तलिफ शहरों में अपने इत्तेहाद यानी जमहूरी इत्तेहाद या पीपल्स अलायंस के बल्दियाती उम्मीदवारों के लिए इंतखाबी मुहिम को जारी रखे हुए हैं। वो गुज़श्ता 2 माह से मुसलसल एक शहर से दूसरे शहर, एक कस्बे से दूसरे कस्बे, बल्कि बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि वो 3-3 शहरों में अपने इत्तेहाद के बल्दियाती उम्मीदवारों को अपने साथ लेकर न सिर्फ इनको अवाम से मुतारिफ करवाते हैं बल्कि इनके काम और जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी यानी आग पार्टी की जान से फराहम की जाने वाली तमाम सहूलतों और मुतल्लिका शहर और कस्बों देहातों से मुतल्लिक तैयार किए जाने वाले तमाम प्रोजेक्ट्स के बारे में भी हर किस्म की गारंटी भी फराहम करते हुए दिखाई देते हैं। अस्सलाम वालेकुम मेहमद ओज़तुर्क साहब, सबसे पहले तो हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आपने अपनी गुनागुन मसरूफियत में से वक्त निकाला। TR उर्दू को वेलकम हम कर रहे हैं आपको। ख़वातीन और हज़रात, हम आपका मेहमद ओज़तुर्क से तारुफ़ करवाते चले जाएँ। मेहमद ओज़तुर्क पाकिस्तान जहाँ जहाँ उर्दू बोली जाती है वहाँ मेहमद ओज़तुर्क को सब लोग ही अच्छी तरीके से जानते हैं। ये अनादोलु न्यूज़ एजेंसी में काफ़ी अर्सा जो है एक सीनियर जर्नलिस्ट के तौर पर खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं। पाकिस्तान में काफ़ी तवील अर्सा रह चुके हैं, इससे मज़ीद तारुफ़ करवाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मेहमद ओज़तुर्क के साथ आज हम जो है तुर्की के जो कल इंतखाबात हो रहे हैं इसके बारे में बातचीत करेंगे। जी मेहमद ओज़तुर्क साहब, आपने देखा होगा इंतखाबात जो है गहमा गहमी पूरे ज़ोरों पे है। कल इंतखाबात हो रहे हैं और सदर रजब तैयब एर्दोगान गुज़श्ता 2 माह से मुसलसल सदर होने के बावजूद बल्दियाती उम्मीदवारों के साथ शाना बशाना उनके लिए इंतखाबी मुहिम जारी रखे हुए हैं, जबकि दुनिया में इस किस्म की कोई मिसाल नहीं मिलती है। आप क्या कहेंगे इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। ये मुझे खुशी है कि वो उर्दू बोलने वालों को कुछ बात करने की हमें मौका मिला। तो जैसा आप बताया, तुर्की में कल म्यूनिसिपैलिटी इलेक्शंस होने वाला है। हमारा जो पार्लियामेंट्री और प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस था वो हो गया। जी जी, और उसमें सरगर्मी बहुत ज़्यादा था क्योंकि तुर्की की सदर की इलेक्शन के लिए एक बहुत इलेक्शन कैंपेन चला था, लेकिन वो ख़त्म हो गया और पार्लियामेंट मुकर्रर हो गया और एर्दोगान साहब एक दूसरा 5 साल के लिए तुर्की में सदर बन गया। लेकिन ये भी एक अहम इलेक्शन है क्योंकि तुर्की में एक तो पार्लियामेंट्री इलेक्शंस होता और दोनों ये बेलदियाती इलेक्शंस है लोकल बॉडीज के लिए जो
किया जाता है, अभी भी एक बहुत मजबूत मुकाबला सारा तुर्की में होगा और सदर साहिब पे इस इलेक्शन कैंपेन के शरीक रहा और जैसा आप बताया दिन और रोज इधर उधर शायद हम ऐसा कहें कि तुर्की में जो कदम न रखने वाला कोई जगह न रह गया, तो ये सही बात है। हर दिन 4-5 मौके पर उसने खिताब किया, तो इसका वजह शायद ये हो सकता कि आपको पता होगा इससे पहले जो लोकल इलेक्शंस था उसमें रूलिंग पार्टी को एक बहुत बड़ा खसारा हो गया। वो ये था इस्तांबुल और अंकारा दोनों में ये रूलिंग पार्टी के मेयर्स था, उसको वो इलेक्शन में नहीं जीत सका। इसीलिए अभी खास तौर पर इस्तांबुल के लिए एक लड़ाई है, इंतखाबाती लड़ाई। तो इस्तांबुल को खास तौर पर जीतना के लिए अकेला सदर साहिब में उनकी पार्टी के जितना वो अहम रुकन है वो खुशा है। तो हम अगर ये कहें, ये गलत न होगा कि इस लोकल इलेक्शंस ज़्यादा इस्तांबुल पर होता है, तो ये सही बात है। उस तरफ आएंगे, अभी पहले ये आएंगे। महमद साहब ये बताइएगा कि सदर एर्दोआन इन बल्दियाती इंतखाबात के मौका पर कई बार कह चुके हैं ये मेरी सियासी ज़िंदगी के आखिरी इंतखाबात हैं। क्या आप भी यही सोच रहे हैं कि ये उनके लिए आखिरी इंतखाबात है, या हो सकता अगर इस्तांबुल में, अंकारा में उनको कामयाबी नसीब हो, वो मज़ीद भी वो आइन में तरमीम करते हुए अपने आप को मज़ीद सदर के लिए भी, उम्मीदवार के लिए 2028 में खड़ा कर सकते हैं? आप क्या कहते हैं इस बारे में? ये मेरा ख्याल में सदर साहिब अपनी जो बात है उसमें सादक है, लेकिन शायद इसी फैसला करना अभी उनके हाथ में नहीं। ये बात अहम है, क्योंकि इसी बात कहने के बाद वो ये कहा कि ये मेरा आखिरी ये सदर की एक आखिरी पीरियड है और इसके बाद मैं अमानत को किसी और को दे दूंगा। लेकिन इसके बाद हम कुछ पहले तो MHP जो नेशनलिस्ट एक्शन पार्टी है, मिलियत हरकत पार्टी से, उसके सदर वो ये कहा कि ये आपके फैसला करना आपके हाथ में नहीं, क्योंकि तुर्की की मफाद के लिए आपको इसी मुहिम को आगे बढ़ाना और चलाना है। तो इसीलिए शायद तो 5 साल अभी तकरीबन 4.5 साल रहा उनके इसी पीरियड के। हमारा एक साबिक सदर आज़म और सदर सुलेमान देमिरेल, आप उनको अच्छा तरह पहचानते हैं। उनको ये कहना था कि सियासत में 24 घंटे बहुत बड़ा ज़मान है, इसीलिए अभी टाइम है तो देख लेंगे। शायद क्योंकि इसी किस्म की सरगर्मी भी हमें नज़र आता है कि शायद आइन में तरमीम आ जाए, और एक और तरीका भी है कि उसको हमारा पुरानी जस्टिस मिनिस्टर कहा, अगर क़ब्ल वक्त ये वक्त ख़त्म होने से पहले अगर पार्लियामेंट ख़त्म हो जाए तो इसी वक्त उनको ये मौका मिलेगा कि दोबारा इलेक्शन में, सदारत इलेक्शन में वो लड़े। लेकिन अभी काफ़ी टाइम है और देख लेंगे कि क्या होगा। हाँ, ये डिपेंड करता है कि सदर इस्तांबुल में और अंकारा में कामयाबी हासिल करते हैं। चलें महमद साहब, ये बताइएगा कि पिछले बल्दियाती इंतखाबात में, सदारती इंतखाबात में, पार्लियामेंट इंतखाबात में तकरीबन गुज़श्ता 20 सालों से आग पार्टी, जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी जो है वो पूरे तुर्की में, ख़ास तौर पर सेंट्रल अनादोलू में, ब्लैक सी में और बाकी जो है एजियन साइड पे, एजियन जो है
جو ساحلی پٹی اس کو چھوڑ کر پورے ترکی میں جو ہے بڑے پیمانے پر کامیابی حاصل کرتی چلی آ رہی ہے. کیا آپ کو اس بار بھی لگتا ہے کہ اسی طرح جو ہے پوری طرح جو ہے مکمل طور پر چھا جائے گی ترکی کے بلدیاتی انتخابات میں یہ آک پارٹی؟ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ یہ ترکی کی جو بیلدیاتی تجربے ہے آک پارٹی کی جسٹس اور ڈیولپمنٹ پارٹی اس سے پہلے سے اسے پروسیس کو شروع کرنا چاہیے کیونکہ مرحوم نجم الدین اربکان صاحب کی زمانے سے یہ ان کی بیلدیاتی تجربہ آ رہے ہیں کیونکہ صدر صاحب بھی استنبول کے میئر رہا ہے وہ نجم الدین اربکان صاحب کی زمانے سے. تو اسی وجہ سے وہ ترکی میں مشہور ہو گیا اپنی جو کام کیا خدمت کیا استنبول کے لیے تو ان کی صدارتی راستہ کھل گیا. ادھر سے یہ اور دوسری جو اسٹریٹجک کچھ ہیپننگ بھی تھا اسی کی وجہ سے اس کو جیل میں ڈالا گیا ایک شیر پانے کی وجہ سے اس کی بھی مدد ہو گیا لیکن اصل میں ان کی جو خدمات تھا استنبول میں اسی کی وجہ سے وہ پہلے صدر اعظم بن گیا وزیر اعظم بن گیا اور اس کے بعد صدر بن گیا. تو یہ ایک اہم بات ہے اور 20 سال سے زیادہ شاید استنبول میں اور جیسا آپ بتایا ترکی کے بہت سارا شہروں میں بہت اس نے خدمت کیا اسی کی وجہ سے وہ اقتدار میں بھی آ بیٹھا. اچھا یہ میں پوچھنا چاہوں گا کہ یہ سروے آ رہے ہیں مخصوص سرویز ہیں یعنی بڑے شہروں میں جو ہیں دیکھا جائے تو اس وقت جو ہے جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی اور جے اے پی سی ایچ پی کے یعنی ریپبلکن پیپل پارٹی کے درمیان بڑا سخت مقابلہ چلا آ رہا ہے انقرہ میں استنبول میں ادانا میں انطالیہ میں. آپ یہ سرویز کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے کہ کیا رزلٹ نکل سکتے ہیں؟ یہ سروے صحیح ہیں یا اس میں غلطی کا احتمال بھی پایا جاتا ہے؟ یہ کوئی بھی سروے ہو اس میں جو غلطی کی احتمال ہوتا ہے پتہ نہیں 1%, 2%, 3% تک لیکن کبھی کبھی ایک سروے کے ذریعے سروے کو ایک ہتھیار کے اور لوگوں کو اپنے جو فکر منانے کے لیے ایک ذریعے بھی کی طرح سے استعمال کیا جاتا ہے. شاید ان میں سے بہت زیادہ ایسا ہے کیونکہ اگر ہم ہمارا صدارتی اور پارلیمنٹری الیکشن کو یاد کریں گے تو اس میں بھی اگر سروے کی اگر ہم مان لیتا تو ابھی کلچداروغلو صاحب ترکی کی صدر تھا لیکن ایسا نہیں ہوا کیونکہ یہ کہا جاتا شاید پاکستان میں بھی یہ کہا جاتا سروے تو ہوتا ہے اس سے ایک کوئی علامت ملتا لیکن الیکشنز بیلٹ باکس میں تعین کیا جاتا ہے. یہ اہم بات ہے لیکن ابھی ماحول ایسا ہے فرقان صاحب جو ماحول سیاسی ماحول پچھلی انتخابات میں تھا ابھی وہ نہیں. وجہ یہ ہے اسی انتخابات میں دو اتحادی تھا ایک جمہوری اتحاد اور دوسرا ملت اتحاد. ملت اتحاد ابھی ختم ہو گیا اور جمہوری اتحاد باقی ہے. اسی وجہ سے مجھے یہ لگتا کہ اور ان کے انتخاباتی تعاون بھی ہو گیا کہ اس سے پہلے یہ نہیں تھا. ہر ایک اپنے طور پر الیکشن میں لڑتا تھا لیکن ابھی وہ یہ شاید خطر محسوس کیا کہ اگر انتخابات میں وہ نہ ملے ایک اسٹریٹجک فیصلہ نہ کرے تو ہارنے کے احتمال ہے. اسی وجہ سے وہ بہت اچھا تعاون اور کوپریشن کیا ہے جمہوری اتحاد میرا مقصد. تو اس کی شاید یہ تو استثناء ہے استنبول انقرہ ازمیر ادانا یہ ترکی کے بڑا بڑا شہر ہے. سارا ترکی میں ان کی زیادہ بیلدیہ حاصل کرنے کی احتمال ہے.
اچھا اب آتے ہیں استنبول کی طرف. آپ کو پتہ ہے صدر رجب طیب ایردوان کہہ چکے ہیں جس نے استنبول لے لیا اس نے ترکیہ لے لیا. اب استنبول میں بڑا سخت مقابلہ اور بڑا کانٹے دار مقابلہ ہے اکرم امامولو اور مراد کرم کا. لیکن یہاں پر جو آپ نے دیکھا جائے رفاہ پارٹی یعنی نیو رفاہ پارٹی جو ہے نجم الدین اربکان کے صاحبزادے فاتح اربکان ہیں. کردوں کی پارٹی یہ دیم پارٹی ہے, پھر گڈ پارٹی ہے, پھر نسل پرست پارٹی ہے, ظفر پارٹی. ان کے ووٹ جو ہیں وہ کس طرف جائیں گے؟ کیا یہ جو ہے اس دفعہ پھر جے پہ آپ کو یعنی سی ایچ پی کامیاب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے؟ نجم الدین اربکان کا بیٹا کیا ایردوان کے لیے خطرہ ثابت نہیں ہو سکتا؟ یہ اگر آخر سے شروع کرے تو خطرہ ثابت ہو سکتا ہے اگر آپس میں یہ نیا رفاہ پارٹی کے نام سے وہ کہا جاتا اربکان صاحب کی صاحبزادہ فاتح اربکان جو کہ صدارتی انتخابات میں ایردوان صاحب سے ملا تھا اور ان کے اثر انداز بھی ہو گیا تھا. اگر استنبول میں ان کی اتفاق ہوتا تو آک پارٹی کے جو کینڈیڈیٹ ہیں اس کو یہ مفید ثابت ہو سکتا تھا. لیکن ابھی یہ جیسا میں بتایا پہلی انتخابات میں اگر ہم یاد کریں تو اس میں دو اتفاقی تھا, اتحادی تھا, جمہوری اتحاد اور ملت اتحاد. تو بہت سخت مقابلہ ہوا اور اس میں جو رولنگ پارٹی کے کچھ غلطی بھی ہوا اس کو کریزز کو ہینڈل کرنا میں. اسی وجہ سے دوسرا انتخابات میں گیا اور دوسرا انتخابات میں اکرم اماموğlu تقریباً 8 لاکھ کے فرق سے وہ میئر بن گیا. لیکن اس وقت اتحاد تھا اور سارا جو آک پارٹی کے خلاف کھڑا ہوا تھا وہ اپنے آپ کو متحد ہو کر انتخابات لڑا تھا. لیکن ابھی وہ ماحول نہیں. لیکن جیسا آپ بتایا پارشیل الائنسز ہے, جزئی اتحادی ہے, خفیہ اتحاد ہے. جی خفیہ اتحاد پہ ہم کہہ سکتے ہیں. اور یہ پارٹیاں یہ پسند کیا کہ وہ اکیلا لڑنے کے فیصلہ کیا. لیکن ابھی جو سروے بھی ہو اور استنبول کو دیکھا جائے تو استنبول میں بہت سخت مقابلہ ہوگا. اس میں اکرم اماموğlu جو کہ مین اپوزیشن پارٹی کے کینڈیڈیٹ ہیں وہ بھی جیت سکتا. اور آک پارٹی کے جو مراد کرم ہے اور جو ایک وزیر بھی رہا ہے ایردوان صاحب کی کابینت میں وہ بھی جیت سکتا. لیکن اس میں میرا خیال میں اہم بات یہ ہے جو ابھی فیصلہ نہیں کرنے والا لوگ اس میں اہم رول وہ بازی کریں گے کہ اس کی جب مراد کرم کے ہم بیک گراؤنڈ کو دیکھیں اور استنبول میں یہ بات بھی ہے کہ ہم ایک اللہ نہ کرے ایک زلزلہ ارتھکویک کے انتظار میں بھی ہے اور ان کی جو وعدے ہیں انتخاباتی وعدے اسی طرف ہے. تو ان کی میرا خیال میں الیکشن کے چانسز زیادہ ہوتا اسی میں سے. اور اکرم اماموğlu صاحب کے جتنا شاندار ایک کارکردگی نہیں ہو سکا 5 سال میں اور لوگوں کی یہ محسوس ہے. لیکن یہ بات بھی ہمیں ذکر کرنا ضروری ہے کہ اسی انتخابات ایک آئیڈیولوجیکل انتخابات بھی ہے. تو اسی وجہ سے کچھ لوگ جو بھی کرے اور نہ کرے اپنے جو کینڈیڈیٹ کو وہ ووٹ دیتا ہے. لیکن یہ جیسا آپ بتایا ایک بہت سخت مقابلہ استنبول میں ہونے والا ہے.
اچھا یہاں پہ یہی دیکھ لیں 41% کے قریب، دونوں 41% کے قریب ان کو ووٹ سرویز کے مطابق بتا رہا ہوں، لیکن اس میں دیم پارٹی جو ہے ڈیموکریٹ پارٹی ہے وہ بڑا اہم کردار ادا کرے گی، ان کے پاس 5% کے قریب ووٹ ہیں، جبکہ فاطمی اربکان کے پاس 2 سے 3% ووٹ ہیں، ظفر پارٹی کے پاس 1% کے قریب ووٹ ہے، گڈ پارٹی کے پاس بھی 2 سے 3% ووٹ ہیں۔ تو آپ کے خیال میں یہ ووٹ جو ہے اکرم امام مولو کو کامیابی دلوانے میں اہم رول ادا نہیں کریں گے؟ اس بارے میں کیا کہیں گے، اور آپ کا ذاتی خیال کیا ہے کہ کون سا امیدوار جو ہے یہ انتخابات جیت سکتا ہے؟ اس میں آپ کی پرسنل رائے بھی لینا چاہوں گا۔ جی، یہ جیسا میں بتایا وہی ماحول ابھی نہیں، وہ پچھلے انتخابات میں دیم پارٹی جو کہ اس وقت ایچ ڈی پی کے نام سے لڑ رہا تھا، اس کی کوئی کینڈیڈیٹ نہیں تھا، اور دوسرا سعادت پارٹی اور 2-3 اور پارٹی ای پارٹی کی اس کی بھی اسی وقت بہت زیادہ پرسنٹیج تھا، وہ سب ساتھ دیا۔ ابھی اگر ہم دیکھ لیں اکرم امامoglu کی جو کیمپ ہے اس طرف میں سی ایچ پی اکیلا ہے، اور جیسا آپ بتایا خفیہ ایک اتحاد کے ذریعے سے دیم پارٹی جو کہ دہشت گرد تنظیم پی کے کے پولیٹیکل ونگ ہے، اس کی بھی اپنے کینڈیڈیٹ کھڑا ہوا ہے، یہ مؤثر ہو سکتا کیونکہ اپنے کینڈیڈیٹ بھی ہے، اور دوسرا طرف ایک خفیہ اتفاق بھی ہے کہ درمیان ان کو کچھ ڈسٹرکٹ کو شاید دے دیا گیا، اور اگر اکرم امامoglu انتخابات میں جیتی تو ان کو ایڈمنسٹریشن میں کچھ جگہ اور منصب مل سکتا ہے۔ یہ اکرم امامoglu کو جتنا بھی وولنریبل کرتا ہے، لیکن پچھلی انتخابات میں وہ سب کھڑا ہوا تھا اور کوئی اس کی کینڈیڈیٹ بھی نہیں تھا، اور بہت زور سے اس کو سپورٹ کیا۔ یہی سپورٹ ابھی نہیں، اسی وجہ سے، اور اکرم امامoglu 5 سال میں زیادہ کچھ نہیں کیا استنبول کے لوگوں کے لیے۔ میں یہی بات آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ جو اربن ووٹر ہے، اربن، وہ صادق نہیں ہوتا۔ اگر آپ ان کو ہمیشہ کے لیے خدمات نہیں پہنچاتا تو وہ دوسرا طرف جاتا ہے۔ تو میرا خیال میں یہ استنبول میں مؤثر ہوگا، اسی وجہ سے جو ابھی فیصلہ نہیں کرنے والا لوگ شاید زیادہ مراد قرم کی طرف جائیں گے، اور مراد قرم اسی انتخابات میں میرا رائے آپ نے پوچھا کامیاب ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب میمن صاحب آتے ہیں انقرہ کی جانب۔ انقرہ میں آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس جو سرویز ہیں اس میں منصور جاوش جو پہلے بھی میئر رہ چکے ہیں ان کو 2 سے 3% ووٹوں کی برتری حاصل ہے، لیکن سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ وہ دائیں بازو سے تعلق رکھتے ہیں، یعنی سی ایچ پی نے جے پی نے اس کو کرائے پر حاصل کیا ہوا ہے، حالانکہ وہ جے پی جو ہے وہ لیفٹسٹ پارٹی ہے، لیکن منصور جاوش جو ہیں وہ دائیں بازو سے تعلق رکھتے ہیں، جبکہ دائیں بازو آپ پارٹی بھی دائیں بازو کی پارٹی ہے، اور انہوں نے آلتونو کو اپنا امیدوار کھڑا کیا جو کیچیورین میں ترگت آلتونو جو کیچیورین کے بلدیہ کے بھی میئر ہیں۔ تو آپ جو ہے یہ جو ہے دائیں بازو کے ووٹ تقسیم ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے آپ کو؟ کیا جے پی کو اپنا بائیں بازو کا کوئی امیدوار نہیں ملا؟ اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ یہ سب سے پہلی ایک چیز جو میرا اپنی خیال ہے، اور میں اس کو کبھی کبھی دہراتا ہوں، سی ایچ پی جو کہ ترکی کی جو فاؤنڈنگ پارٹی ہے وہ لیفٹسٹ پارٹی نہیں، وہ اپنے آپ کو لیفٹسٹ کہلاتا ہے، لیکن میرا خیال میں سی ایچ پی جو مین اپوزیشن پارٹی ہے آج کل وہ فار رائٹ پارٹی ہے، کیونکہ اگر ہم سیاسی جو اصطلاحیں ہیں ٹرمینالوجی اس میں دیکھ لی لیفٹ ان کو کہا جاتا کہ وہ مخالف ہو، تو سی ایچ پی مخالف نہیں دولت کی، وہ دولت کی ان کی بہت گہری
ताल्लुक है और दौलत की जो 1923 में बनने वाला तुर्किश रिपब्लिक है उनकी हिफाजत के लिए बहुत कोशां हैं। इसी वजह से ये लेफ्टिस्ट पार्टी नहीं मेरा ख्याल में, ऐसा कहा जाता ये फार राइट पार्टी है मेरा ख्याल में। और मंसूर यवाश जो अभी मौजूदा मेयर है और एक मुत्तहिदा कैंडिडेट था और पिछले इंतखाबात में वो जीता। और अगर आपको याद हो इस्तांबुल में बहुत गड़बड़ हुआ इंतखाबात की नताइज में, लेकिन अंकारा में नहीं हुआ, अंकारा में कुछ नहीं हुआ जी। अभी भी शायद ऐसा होगा क्योंकि मंसूर यवाश ज्यादा बात करने वाला आदमी नहीं और कंट्रोवर्शियल नहीं, जैसा एक्रम इमामोğlu जो इस्तांबुल के मेयर है वो बहुत कंट्रोवर्शियल है, इधर उधर जाता है और बहुत कुछ करता और इसके जैसा कहा और सीएचपी की सदारत के लिए भी वो कोशां है, कंट्रोवर्शियल एक फिगर है। लेकिन मंसूर यवाश ऐसा नहीं है, शायद काम करता ऐसा आरामी से करता। इसी वजह से सर्वे भी ऐसा कहता कि मंसूर यवाश जीतने वाला होंगे इंतखाबात में, अगर जीतेंगे तो इसी वजह से होगा। उसकी वो भी है ना एक स्लोगन है ज्यादा काम और थोड़ा बात, इसकी काम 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 सही कह रहे हैं जी जी ज्यादा काम और बातें कम जी। और इसमें शायद उनकी एक मुश्किल ये होगा मंसूर यवाश की जो मौजूदा हालिया अंकारा की मेयर है, अपनी जो पार्टी है ई पार्टी जो कि मरल एक्शनर उनके कायद है, उनके साथ ताल्लुकात अभी खराब हो गया और ई पार्टी उनके खिलाफ बात करता, ये असर अंदाज हो सकता। लेकिन मेरा ख्याल में जितना उनके असर है उतना वो असर अंदाज हो सकता है। लेकिन ये नजर आता है कि शायद वो एक कंफर्टेबल एक जीत अंकारा में हासिल करेंगे। चलिए अब आते हैं इजमीर की तरफ। इजमीर हमेशा इसे आपको पता होगा कि सीएचपी यानी जेपी का किला है, यानी थ्रू आउट हमेशा ही से वहाँ पे वो जीतते चले आ रहे हैं। लेकिन वो शहर जो किसी ज़माने में बहरे एजियन का मोती था, अब कई शहर अंकारा से, इस्तांबुल से, अंतालिया से बहुत पीछे रह गए। इसकी वजह यह है कि उन्होंने कोई काम नहीं किया, लेकिन इसके बावजूद वहाँ पर उनको वोट पड़ते हैं। आप क्या कहते हैं कि हमजा दार जो है आग पार्टी के उम्मीदवार हैं, इस बार हम इजमीर से कामयाबी हासिल कर सकते हैं? जैसा आप बताइए एक आइडियोलॉजिकल वॉर फ्रंट है और उधर के लोग वो कोई भी हाल हो, अच्छा हो बुरा हो, वो सीएचपी से वो सपोर्ट करता है। लेकिन इसी जी वोट देते हैं। लेकिन अभी एक इसमें शायद एक बात वो होगा जब हमारा जो सामीन को ये भी याद दिलाना ज़रूरी है कि सीएचपी में जो कायद था वो चेंज हो गया। वो पहले इंतखाबात में कमाल कलिचदारोğlu था और जी और उनकी जो इंतखाबात हुआ उसमें वो चेंज हो गया। अभी एक और उसकी सदर आया, इसी की वजह से उनकी जो नेटवर्क है उसमें कुछ गड़बड़ नजर आता है, क्योंकि वो अपनी कैंडिडेट लाया है और ये पार्टी के अंदर कुछ मुश्किलात को सामना करना पड़ा। अच्छा, अब आपसे पूछते ठीक है जी जी इसीलिए कंटिन्यू रखिए जी जी। इजमीर में एक कंट्रोवर्शियल फिगर लाया है, तो इसी की वजह से जो आक पार्टी के कैंडिडेट है वो एक अच्छा इंतखाबाती मुहिम भी चलाया है। तो इसी वजह से शायद हमजा दार की
ایک چانس ہو سکتا لیکن جیسا آپ بتایا ٹریڈیشنلی اگر ادھر کم ہو نہ ہو اگر پیچھے بھی رہے لیکن سی ایچ پی کی جو کینڈیڈیٹ کو وہ ووٹ دیتا ہے. اسی لیے یہ کہنا میرا خیال میں کہ ہمزدہ آرام سے جیت لیں گی یہ ایسا نہیں لیکن ادھر سے ایک سرپرائز آ سکتا ہے ازمیر سے. چلیے اب محمد صاحب آپ سے کوشچن یہ کرتے ہیں باقی شہروں میں صورتحال کیا ہے؟ مثلا بودروم ہے، انطالیہ ہے، ادانا ہے، مرسین ہے، غازی انتیپ ہے، ان شہروں میں آپ کیسا لگ رہا ہے؟ اس کے بعد ایک اور آخری سوال کروں گا آپ سے، پہلے اس سوال کا جواب دیجیے گا. جی یہ یاد دلانا چاہیے کہ دو قسم کی شہر ہے ترکی میں. یہ کلاسیفیکیشن ایسا ہوا ہے انتخابات میں. ایک میٹروپولیٹن میونسپلٹی ہے جو کہ گریٹر میونسپلٹی بھی ہم کہہ سکتے ہیں. اسی قسم کی 31 بیگر اور گریٹر میونسپلٹی ہے. اور دوسرا شہر وہ چوتھا شہر ہے، اس میں جی شہر کے سطح پر انتخابات ہوتا ہے. یہ مہم ہوتا ہے. استنبول ایک گریٹر میونسپلٹی ہے، انکارا، ازمیر، مرسین، ادانا، ارزروم، سامسون، ایسا 31 گریٹر میونسپلٹی ہے. اس میں شاید زیادہ میئر جو رولنگ پارٹی اور رولنگ الائنس جو جمہوری اتحاد ہے وہ حاصل کریں گے. جی لیکن ازمیر جیسا اور ادانا، مرسین، انطالیہ اس میں ٹف کمپٹیشن ہوگا. اور دوسرا جو ٹریڈیشنل جیسا آپ بتایا قلعہ جو اک پارٹی کے لیے ہے وہ اس میں آرام سے جیت لیں گے. تو جیسا آپ بتایا ترکی میں کمپوزیشن ایسا ہے کہ انر پارٹ میں جو ایشیا مائنر ہم کہتے ہیں نا، اناطولیہ اور تریس میں زیادہ اپوزیشن کے وہ اثر زیادہ ہے. اور ترکی کی جو سواحلی جو کہ ترکی ایک پیننسولا جیسا ہے، سواحلی ایریا میں کچھ استثناء کے بغیر وہ اپوزیشن کے اثر زیادہ ہے. لیکن انر اناطولیہ میں یہ ٹریڈیشنلی رائٹ ونگ کے اثرات اور کامیابی زیادہ ہوتا ہے. یعنی وسطی اناطولیہ میں اور بحر اسود کے علاقے میں، بلیک سی کے علاقے میں آگ پارٹی مکمل طور پر چھائی ہوئی نظر آتی ہے. چلے اب آپ سے آخری سوال ہے. اب آخری سوال ہے محمد، آپ کا کافی ٹائم میں نے لے لیا. آپ دیکھ لیں، ٹھیک ہے، جیسے صدر اردوان کہہ چکے ہیں کہ استنبول ہمارے لیے بڑا اہم شہر ہے. اگر استنبول بھی اردوان کے ہاتھوں سے نکل گیا، انقرہ بھی نکل گیا، ازمیر بھی نکل گیا، انطالیہ بھی نکل گیا، ادانا بھی نکل گیا، تو کیا اس سے آگ پارٹی پر منفی اثرات مرتب نہیں ہوں گے؟ کیا ان پر دھچکا نہیں لگے گا؟ صدر اردوان کو اس کا افسوس نہیں ہوگا؟ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ یہ صحیح بات ہے، لیکن پچھلی انتخابات میں وہ ہارا تھا نا اسے. یہ جو بھی آپ نام لیا شہروں سے، استنبول میں ہار گیا اور انقرہ میں ہار گیا. ازمیر وہ ٹریڈیشنلی اپوزیشن ہے. ادانا، مرسین یہ بہت بڑا شہریں ہیں. لیکن دوسرا بڑا شہر بھی ہے. اس کی کوشش اسی لیے ہے کہ ایک دوبارہ ایک جو کم بیک وہ کرنا چاہتا ہے. اسی لیے زیادہ ان کی جو کوشش ہے وہ دوسرا تو خیر. ازمیر کوئی بات نہیں، انقرہ شاید کوئی بات نہیں، ادانا اس میں اپوزیشن تھا. لیکن استنبول کو حاصل کرنے کے لیے ان کی بہت زیادہ کوشش رہے گا. لیکن یہ یاد دلانا اچھا ہوگا کہ جو بھی ہو کوئی بھی کینڈیڈیٹ جیت لے انتخابات میں، اہم بات یہ ہے ڈیموکریٹک پروسیس کے ذریعے سے آنا، ڈیموکریٹک پروسیس کے ذریعے سے جانا مہم بات ہے.
کیونکہ جی ہر ایک کی جو ووٹ ہے نا وہ بہت قیمتی ہے، اور بالکل صحیح. اگر آپ کو ووٹ دے دے اچھا، اگر نہ دے دے اچھا نہیں، یہ ایسا بات نہیں ہے. ہر وقت ووٹر کی جو ووٹ ہے نا بہت قیمتی ہے، قیمتی اور ہے. ان بالکل کو صحیح. احترام کرنا ایک بہت اچھا ویلیو ہے. محمد ترک صاحب شکریہ بہت بہت. آپ نے پورے انتخابات کے بارے میں جو ہے روشنی ڈال دی گئی ہے، روشنی ڈالی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کل انتخابات کے نتائج کیسے نکلتے ہیں. انشاءاللہ آپ سے پھر رابطہ رہے گا. میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے ہمارے لیے اپنی گونا گو مصروفیت سے وقت نکالا. شکریہ بہت بہت آپ کا. میں شکریہ ادا کرتا ہوں فرقان صاحب. ہمارا جو آواز اردو بولنے والوں کو پہنچا دیا تو اسی لیے میں بھی شکر گزار ہوں. شکریہ بہت بہت. تھینک یو. ناظرین کے ساتھ ہی ہمارا یہ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. آئندہ کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اس وقت اپنے میزبان ڈاکٹر فرقان حمید کو انقرہ سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.